एशिया की बुलंद तरीन चोटियों से लेकर नशेबी वादियों तक में बसने वाले लोग और जंगली हयात इस मौसमी तब्दीली का मुकाबला कैसे कर सकते हैं? कराची, आबादी तकरीबन 2.5 करोड़। पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर, कारोबारी मरकज और दही इलाकों से शहर की जानिब नकल मकानी का भी अहम मरकज। ये मेगा सिटी इस दिहाई के आखिर तक दुनिया का 7वां बड़ा शहर बनने जा रहा है। मगर इस बेहंगम फैलाव की एक बड़ी कीमत चुकानी पड़ी है। इकोनॉमिस्ट रसाले के मुताबिक कराची का शुमार जिंदगी गुजारने के लिए 10 बदतरीन शहरों में है। अगर आप कराची के किसी भी इलाके को देखें तो आपको ऊंची ऊंची इमारतें एक दूसरे के बहुत करीब बनी हुई नजर आएंगी। मैं तो इस दिन से खौफजदा हूं जिस दिन खुदा न खास्ता यहाँ पर जलजले आए। इन इमारतों के एक दूसरे पर गिर जाने से बेपनाह तबाही होगी। हम अगर फ्लडिंग के इवेंट को देखें, एक्सट्रीम हीट इवेंट्स को देखें, अगर कोई भी मेजर क्लाइमेटिक इवेंट होता है तो हमारी कम्युनिटीज़ फिजिकली भी एक्सपोज हैं और उनकी जो इनहेरेंट वल्नरेबिलिटीज़ हैं, हेल्थ से रिलेटेड इश्यूज हैं, उनके पास प्रॉपर शेल्टर नहीं है, तो हमारा रेजिलियंस का फैक्टर बहुत लो है। हमारे जो कच्ची आबादियां हैं वहाँ पे पानी की भी सूरत हाल है। किसी तौर पे भी अगर आप देखें तो इंसानी हुकूक की एक वायलेशन है। ये तमाम अवामिल जब मौसमियाती तब्दीली के मद्दे मुकाबिल आएंगे तो कराची को बहुत ही खतरनाक सूरत हाल से दो चार करेंगे। प्रेडिक्शन में तो उसमें बड़ा वाज़ेह है, जो टेम्परेचर हैं वो भी इस सदी के आखिर तक 3 सेंटीग्रेड के करीब इंक्रीज़ कर जाएंगे और इसी तरह जो रेनफॉल है इवेंट वो भी पिछले रिकॉर्ड तोड़ते जाएंगे और उनकी इंटेंसिटी बढ़ती जाएगी। ये इब्राहिम हैदरी है जो कि कराची की कदीम तरीन बस्तियों में से है। गुलाम हुसैन ने यहाँ अपनी पूरी जिंदगी गुजारी है और न सिर्फ वो मौसमियाती तब्दीली का ऐनी शाहिद है बल्कि इससे मुतासिर भी है। हमारा पेशा और धंधा है समझो मछली का। सारी जवानी मेरी गई समुद्र में। 7 साल से लेकर अभी इतनी उम्र हो गई है इब्राहिम हैदरी के अंदर। पहले किसी इतना नहीं था, अब हालात ऐसे अच्छी नहीं है, मुश्किल से गुजर रही है लोगों की। किसी एक दिन जाता है तो 2 दिन ठहरता है। यहाँ महीने में 10 दिन कमाते हैं, 20 दिन बैठते हैं। माँ बाप ने रिश्ता कराया, शादी कराया, बच्चे ज्यादा हो गया, 8 बच्चे हो गए और थोड़ा गुर्बत भी आया, ये वो बहुत परेशानी। पूछा कि भाई नहीं पूरा हो रहा है, उन्होंने नहीं पूरा, मैं तो कोशिश बहुत कर रहा हूँ। बोला एक अच्छा घर आया और वो काम पे लग गई और हमारा घर चला। सबसे बड़ा मसला तो पानी का है। आजकल सारे परेशान हैं, हमारे इब्राहिम हैदरी के सारे लोग परेशान हैं। उसके बाद बिजली का तो फिर छोड़ो, 1 बजे रात को रोज जाती है, नींद भी खराब, लोग बाहर आकर बैठ जाएंगे। बहुत परेशानी से हम लोग गुजर रहे हैं। पानी, बिजली, गैस की मुस्तकिल फराहमी
اور صفائی کے انتظامات کے بغیر تقریباً 1 کروڑ لوگوں کے لیے کراچی میں زندگی بے حد مشکل ہے۔ آرکیٹیکٹ شاہد سعید خان نے کراچی کی گنجان آباد بستیوں میں ایک اور بھی خطرے کا مشاہدہ کیا ہے۔ میں نے پنجاب کالونی کا مشاہدہ کیا۔ وہاں عمارتیں اتنی قریب قریب بنی ہوئی ہیں کہ ایک عمارت کے کمرے سے دوسری عمارت کے کمرے میں جھانکا جا سکتا ہے۔ یہ 8، 10 اور ان میں سے کئی 12 منزلہ بھی ہیں۔ ان بستیوں میں اتنی اونچی عمارتیں تعمیر کرنے کی ہرگز اجازت نہیں دینی چاہیے۔ اب جس طرح وہ بن چکی ہیں ان میں ہوا کا بالکل گزر نہیں، اور چونکہ ان کی عمارتوں میں کنکریٹ استعمال کی گئی ہے، ان عمارتوں کے اندر بہت گرمی رہتی ہے۔ کنکریٹ گرمی کو جذب کرتی ہے اور رات کے وقت اس کو فضا میں چھوڑتی ہے۔ مجھے یہ بھی بتایا گیا کہ اگر باہر درجہ حرارت 40 ہے تو زمینی منزل پر یہ 48 تک ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ کنکریٹ سے بنی ہے۔ وہاں کے لوگ اس کو برداشت کیسے کرتے ہیں، یہ میری سمجھ سے بالاتر ہے۔ پرانا گھر غربت تھا، غریبی تھا، لیکن اس میں ہوا، تھوڑی سی ہوا جو باہر ہے وہ اندر آتی تھی، اس میں لوگوں کو سکون ہوتا تھا۔ گھر ایسے بن گئے، اب دیکھو کیسے گھر بنا دیا، ہوا آنے کا تو گنجائش نہیں ہے۔ ایک تو بے گرمی، دوسرا یہ بجلی کا بحران۔ بجلی جاتی ہے تو 1.5 گھنٹہ 2 گھنٹے کے بعد پھر آتی ہے، وہ بھی یہ بجلی، پنکھے مشکل سے چلتے ہیں، ہونے کی تو گنجائش ہے نہیں، پر باہر سمجھو کہ بیٹھے رہتے ہیں۔ ابراہیم حیدری جیسی جگہوں پر عام حالات میں بھی زندگی بہت مشکل ہے، مگر 2015 کی شدید گرمی کی لہر نے اس کو جان لیوا بنا دیا۔ ماحولیاتی صحافی عافیہ سلام موسمیاتی تغیر پر لکھتے ہوئے پاکستان کے محروم طبقات خصوصاً خواتین پر توجہ مرکوز رکھتی ہیں۔ کراچی میں گرمی کیوں اس لیے نہیں محسوس ہوتی ٹیمپریچر ہائی ہونے کے باوجود، کیونکہ ہمارے پاس سی بریز ہوتی ہے۔ ان دنوں ایک تو وہ ٹیمپریچر کنسسٹنٹلی اتنا ہائی تھا، پھر کانکریٹائزڈ بلڈنگز ہیں، تو کراچی کے اوپر ایک جیسے ہیٹ کا کلاؤڈ آ گیا تھا۔ The reason for having heat wave is climate change. The climate موسم تبدیل ہو رہا ہے، بلکہ ہو چکا ہے، اور کراچی جیسے شہر گرمی کے لیے مقناطیس بنتے چلے جا رہے ہیں، کیونکہ ان میں کنکریٹ کا بے تحاشا استعمال کیا گیا ہے۔ ایک سال ایسا آیا، ایسا گرمی تھا، ایسا شدت والا گرمی، وہ بتا رہے ہیں کہ بھئی ٹھنڈ میں رہو، گرمی میں نہیں جاؤ، گرمی سے احتیاط کرتے ہیں، لیکن بجلی جاتی ہے آتی ہے، جاتی ہے آتی ہے۔ پانی کا تو ایسے بھی بحران ہے شروع سے، جب بجلی نہیں ہوتا ہے تو ہم لوگ تو بھاگ جاتے ہیں مسجدوں میں، کوئی دھکوں پہ جاتے ہیں ٹھنڈی ہوا ڈھونڈنے۔ یہ عورتیں لوگ کہاں جائیں گے، وہ اپنا گھر چھوڑ کے، نہیں ہوتا ہے احتیاط۔ عورتوں کے اوپر اس قسم کے جو ڈیزاسٹرز ہیں، جو مصیبتیں ہیں، ان کے اثرات اس لیے زیادہ ہیں کہ ان کی جو جگہ ہے سماجی، جس طرح سے ان کا ایک رول دیکھا جاتا ہے، اس کی وجہ سے وہ زیادہ ولنریبل ہوتی ہیں۔ گھروں سے ہیٹ ویو میں کتنی خواتین ایسی تھیں جو کہ اپنے ہلکے پھلکے کپڑے پہن کے کسی تھڑے پہ جا کے بیٹھ جاتی ہیں اس گرمی سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے، ان کے پاس یہ مواقع بالکل نہیں ہوتے۔ رمضان کا مہینہ تھا، سامان لے کے آ رہا تھا افطاری کے لیے، تو مجمع لگا ہوا تھا، گرمی تو شدت کی تھی، مجمع لگا ہوا تھا، ایسے مجمع، تو میں نے معلومات کیا کیا بات ہے، بولا کسی نے بولا کہ تیری بیوی گرمی لگ گیا، دماغ پہ چڑھ گیا، کیسا ہو گیا، یہ حال ہو گیا۔ تو میں گیا تو ہوش نہیں تھا، آنکھیں بند تھا، یہ وہ بچے جو تھے وہ سمجھے کو رونے لگے، یہ ہماری ماں کو کیا ہو گیا، یہ، پر اچانک آنکھیں کھلا، رات پورا ایسے تھا، باتیں کرنے لگی، جانے والی باتیں، یہ وہ بچے لوگوں کو بولتا بھی ایسا بات نہیں کرو۔
शहरी का टाइम जब हुआ तो हम शहरी खाया, फिर गया तो अजान तक मैं अंदर गया घर में गया तो फिर ये रोने धोने की आवाज़ शुरू हो गया। क्या हो गया? बोल रहा हूँ दुनिया से चली गई। की गर्मी की लहर में रजिया बानो की तरह कराची के 1000 से ज्यादा अफराद जाँ बाग हुए। अक़वाम मुत्तहिदा की मौसमियाती तब्दीली की कॉन्फ्रेंस COP26 में बरतानिया के मौसमियाती इदारे की पेश करदा रिपोर्ट में कहा गया है कि अगर कुर्रा अर्ज़ का दर्जा हरारत 2 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ा तो इसकी गर्माइश से 10 करोड़ से ज्यादा अफराद मुतासर होंगे। ये तो सिर्फ एक वो खतरा है जो कराची को दरपेश है। फरहान अनवर शहरी मंसूबा बंदी के माहिर, उस्ताद और रिसर्चर हैं, जिनकी तवज्जो का मरकज शहरों को मौसमियाती तगय्युर के असरात से निमटने के काबिल बनाना है। अगर हम क्लाइमेट चेंज के देखें फिनोमेना को, इस वक्त हम एक बहुत डिफरेंट पैराडाइम शिफ्ट के ऊपर खड़े हुए हैं, जहां हम अर्बन प्लानिंग की बात करते हैं और फिर क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड किस तरह आप शहरों को हमें डिफरेंट तरीके से कंसेप्चुलाइज करना है, मैनेज करना है, डिज़ाइन करना है, प्लान करना है। अभी रिसेंटली अमेरिका में आप देख लें, फ्लडिंग हो रही है, हर तरफ पानी भर गया। ये होगा, वो पानी ज़रूर भरेगा, लेकिन ये है कि फिर आपके रिस्पांस मैकेनिज्म्स क्या हैं, ठीक है ना, और वो कितनी जल्दी आप रिकवर कर सकते हैं। कराची में जो हमारे पास नेचर की तरफ से दी हुई जो एक रिस्पांस मैकेनिज्म था, हमारे नाले थे, ठीक है, नेचुरल जो ड्रेन्स थी हमारी, हमने क्या किया कि उन नालों के ऊपर एक तो इंक्रोचमेंट कर दी, ठीक है ना, लोगों ने अपने घर बना लिए। तो उसमें मैं उनको ब्लेम नहीं करूंगा, सरकार जो है लो इनकम हाउसिंग की कोई स्कीम ही नहीं प्रोवाइड करेगी, ये होगा। कौन चाहेगा कि नालों के अंदर अपने घर बनाए, गंदे नालों के अंदर। उसके बाद क्योंकि हमारा सूवेज का सिस्टम अरसे से काम नहीं कर रहा है, तो हमारी सारी सूवेज की नालें हमने नालों में लगा दी। क्योंकि हमारा सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का सिस्टम काम नहीं कर रहा है, तो हमने कचरा उनमें फेंकना शुरू कर दिया। अब जब भी मॉनसून का सीजन आता है तो फौरन नालों की सफाई शुरू हो जाती है, लेकिन यू आर नॉट एड्रेसिंग द रूट प्रॉब्लम। नालों को अभी आप साफ करेंगे, फिर अगले दिन आके कोई कचरा फेंकेगा, गटर का पानी फिर भी वहां आता रहेगा, उसके अंदर अच्छी आबादियां फिर डेवलप होती रहेंगी। और इंक्रोचमेंट नॉट जस्ट कि कच्ची आबादियां बन रही हैं। एक मिसाल आपके पास माई कोलाची रोड की है कि माई कोलाची रोड को जब आपने बनाया तो वो जो एक आपका एक चैनल था वो सारा खत्म हो गया, मैंग्रोव्स हमारे मर गए क्योंकि वहां से हाई टाइड के ऊपर पानी आता था, वो आपने बंद कर दिया। और फिर जिस तरह कंस्ट्रक्शन हो रही है, इल प्लान हमारी जो ग्रोथ हो रही है, जो डेवलपमेंट हो रही है, जितना आप शहर को कॉन्क्रीटाइज करते जाएंगे, इनंडेशन के चांसेस बढ़ते जाएंगे, वो सर्फेसेस आप प्रोवाइड करते जाएंगे जहां पानी खड़ा होगा। तो इस तरह के हम काम करते रहते हैं और वो गवर्नमेंट के लेवल पे भी होते हैं और आम आदमी के लेवल पे भी होते हैं। में मानसून की बारिशों ने पिछले तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए और इसके नतीजे में होने वाली सैलाबी कैफियत से न सिर्फ घर और शहरी तनसीबात का नुकसान हुआ, बल्कि 41 लोग अपनी जान भी गंवा बैठे। जब तक आप इस शहर में अफोर्डेबल हाउसिंग नहीं प्रोवाइड करेंगे, जब तक आप सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का एक प्रॉपर सिस्टम नहीं लेके आएंगे, जब तक आप अपने सूएज के सिस्टम को नहीं इंप्रूव करेंगे, ये सब होता रहेगा। पानी की इस किस्म की फरावानी कराची वालों के लिए एक सितम ज़रीफी थी, क्योंकि 50% से जायद आबादी को तो वैसे ही घरों पर पाइप के जरिए पानी मुयस्सर नहीं। मौसमियाती तब्दीली की वजह से ये हालात मजीद बदतर होंगे। फकीर कॉलोनी औरंगी टाउन का एक हिस्सा है जो कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के मुताबिक दुनिया की 5 बड़ी कच्ची आबादियों में से एक है। यहाँ के रिहायशियों की तरह नूर जहाँ भी पानी की किल्लत और इसके महंगे दामों हुसूल की वजह से गुर्बत के गर्दाब में फंसी हुई हैं। हम लोग तो बचपन से गरीब थे, छोटी थी, मेरे अब्बू का इंतकाल हो गया,
हम टोकरी बना बना के जिंदगी गुजारी। और मैं तलाकशुदा हूँ, मेरे 2 बेटियाँ हैं, भाइयों के साथ हम बैठती हूँ, भाइयों ने मेरे को जगह दी थी। पानी का मतलब तकरीबन 16-17 साल हुआ है पानी नहीं, हम लोग लेते हैं, पानी लेते हैं। पानियों की परेशानी तो हम लोग औरतों को है, मर्दों को नहीं हो तो सुबह जाते, हम जाते इसमें 4 गैलन डालते हैं, रोड पे जाते हैं, इसको पानी भर के ले आते हैं। तो हम एक औरत नहीं, 1000 औरत तुम देखो रोड पे खड़े गाड़ियों में इस तरह गेले लेकर जाते हैं अपने घर में, खुद उठा सकते हैं, खुद दिक्कत देते हैं, खुद घर को लेकर आते हैं। तो हम लोगों का जोर से ज्यादा है, मगर क्या करें, मजबूरी है। ऐसे अजाब जिंदगी गुजार रहे पानी की वजह से। एक अपराध में तकरीबन 2 गैलन होते हैं हम लोग के एक अपराध में। हम घर में मतलब 5 अपराध है। खाने पकाने में पानी इस्तेमाल होते हैं, बर्तन धोने में पानी इस्तेमाल होते हैं। बर्तन धोते हैं ये पानी हम रखते हैं, जब कपड़े धोते हैं ये कपड़ों के पानी हम रखते हैं, बाल्टियों में रखते हैं। ये हम बाथरूम धोते हैं, पोंछे लगाते हैं। ये टोकरी बगैर पानी से नहीं बना सकते। ये टोकरी पहले इसको पानी में डालते हैं, फिर रात को रखते हैं, सुबह जब होते हैं ये तो फिर नरम हो जाते। बचा के थोड़ा बचा के हम रखते हैं। 10 गैलन हम यूज करते हैं। पानी एक बुनियादी इंसानी हक है और हर रियासत का फर्ज है कि वो अपने शहरियों को पीने और जाती इस्तेमाल के लिए महफूज माकूल मिकदार में मुनासिब कीमत पर फराहम करे। अक़वाम मुत्तहिदा का ये भी कहना है, एक डब्बा हम लोगों को मिलते हैं 30 रुपए में, एक टंकर का एक चेम्बर 2200 रुपए एक चेम्बर मिलते हैं हम लोगों को। हम बचा के 15 दिन में हम गुजारा कर सकते हैं सर। कमाने वाला तो एक मेरा भाई है और एक मैं हूँ। नूरजहां और इसका भाई मिलजुल कर महीने भर में $100 के बराबर रकम कमाते हैं। पानी पर इनका खर्चा तकरीबन $30 के बराबर आता है, यानी इनकी कमाई का 30%। ये अक़वाम मुत्तहिदा की मुतय्यन सतह से 10 गुना ज्यादा है। एक डब्बा उधार में नहीं मिलते। हम इस तरह जिंदगी सर गुजार रहे थे, देते कि मर ना जाए, तरह जिंदगी गुजार रहे जैसे कि मर ना जाए। और इसमें नूरजहां अकेली नहीं है। कराची में कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड तकरीबन 1 करोड़ लोगों को पानी फराहम करने से कासिर है। हमारी वाटर बोर्ड खुद से एक्नॉलेज करती है कि एनी वेयर बिटवीन 40 to 50% जो पानी वो प्रोड्यूस करते हैं इज नॉन रेवेन्यू वाटर, यानी या तो वो चोरी हो रहा है या वो लीकेज के थ्रू गायब हो रहा है, या ये है कि अगर किसी को पहुंच भी रहा है तो उसके अगेंस्ट रेवेन्यू नहीं मिल रहा है। तो हमारा 50% से ऊपर पानी तो गायब हो जाता है। अगर आप टैंकर देखते हैं सड़कों पे चलते हुए तो पहला सवाल यही जहन में आता है ना कि भाई इनको कहाँ से मिलता है, हमें क्यों लाइन में क्यों नहीं मिल रहा है। तो ये जो चीज़ें हैं ये एक गैर मुनसिफाना तकसीम की अक्कासी करती है। माहिरीन की राय में पाकिस्तान के पानी के ज़खायर की सूरत हाल मौसमियाती तब्दीली की वजह से मजीद अबतर हो सकती है। डॉक्टर कमर जमान चौधरी पाकिस्तान के मौसमियाती इदारे के 16 साल तक सरबराह रहे और अब आलमी मौसमियाती इदारे के नायब सदर हैं। दुनिया के जो इस वक्त 10 क्लाइमेट चेंज से मुतासर तरीन कंट्रीज़ हैं उनके अंदर पाकिस्तान शुमार होता है। क्लाइमेट चेंज जो है पाकिस्तान को बहुत से तरीक़ों से मुतासर कर रहा है और करेगा। जो इवेंट्स हैं उसमें ख़ास तौर पर रेनफॉल के और हीट वेव के, उनकी फ्रीक्वेंसी भी इंक्रीज़ हो रही है, लेकिन फ्रीक्वेंसी के साथ साथ उनकी जो इंटेंसिटी है वो भी बढ़ रही है। इसके अलावा जो पानी के ज़खायर हैं उनके ऊपर क्लाइमेट चेंज अपना इम्पैक्ट डालेगा। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये काफ़ी मुश्किलात पैदा करेंगी आम लोगों के लिए।
کی وفات اور ان کے خاندان پر مرتب اثرات زائل تو نہیں ہو سکتے، پر اس قسم کے مزید سانحوں سے شاید مستقبل میں بچا جا سکے۔ کلائمیٹک ایونٹس ہوں گے، دنیا بھر میں ہوں گے، ہمیں اس کے لیے تیار رہنا ہے۔ ٹھیک ہے، ہمیں میٹیگیشن کے اوپر بھی کام کرنا ہے، کاربن فٹ پرنٹ کو بھی کم کرنا ہے، بٹ کراچی جیسے شہر کے لیے، پاکستان جیسے ملک کے لیے اس وقت جو سب سے ارجنٹ نیڈ ہے وہ ہمارے اڈیپٹیشن ہے۔ کس طرح ہمیں اپنا ریزیلینسی کو بلڈ کرنا ہے۔ ریزیلینسی اس کو کہتے ہیں کہ یس ایونٹ ہوگا، اس کا افیکٹ ہوگا، آپ کو نقصان بھی ہوگا، لیکن آپ کی کیپیسٹی ٹو باؤنس بیک اینڈ باؤنس بیک ایون بیٹر از مچ مور۔ We are in an area called Gharo. ہم گھاروں کے علاقے میں ہیں۔ 2010 میں میں نے کراچی، جہاں سے میں نے ٹریننگ حاصل کی، اس کی مدد سے مٹی اور بانس سے گھر بنانے کا تجربہ کیا۔ یہ روایتی طریقہ تھا، اس میں کچھ بھی نیا نہیں تھا، سوائے اس کے کہ ہم نے اس کو پہلے سے آسان اور مؤثر بنا دیا۔ 2015 کی گرمی کی لہر کے دوران اس جگہ کا درجہ حرارت 51 ڈگری سینٹی گریڈ تھا۔ میں نے مٹی کے گھروں کے اندر درجہ حرارت دیکھا تو اس میں 8 ڈگری کا فرق تھا۔ مٹی کی عمارتوں میں تپش باہر رہتی ہے اور بلڈنگ کے اندر نہ آنے کی وجہ سے کمرے ٹھنڈے رہتے ہیں۔ بہت سے لوگوں نے کہا کہ یہ گر جائیں گی، اب دیکھ لیجئے 11 سال ہو گئے ہیں اور ان کو کچھ بھی نہیں ہوا۔ 2 سمندری طوفانوں اور پچھلے برس کی شدید بارشوں کے باوجود ان کی دیواروں کو کوئی نقصان نہیں ہوا۔ مٹی کی بنی ہوئی کسی بھی عمارت میں آپ کو کوئی نقصان نظر نہیں آئے گا۔ پہلے بھی وہ ان کی انکم اتنی زیادہ نہیں ہوتی، لیکن اس میں سے جو پیسہ یہ غیر ضروری طور پہ پانی کے حصول میں جاتا ہے، تو ہو سکتا ہے اس پیسے سے وہ اپنی خوراک بہتر کر لیں، بچوں کی صحت کے لیے وہ زیادہ بہتر خرچ کر سکیں، ان کے گھر کے جو حالات ہیں وہ بہتر ہو سکیں، پڑھائی کے اوپر خرچ کریں۔ اس کا ڈائریکٹ امپیکٹ ظاہر ہے ہر چیز پہ پڑتا ہے، ہیلتھ کے اوپر پڑتا ہے، آپ کی پاورٹی لیول بڑھتا ہے۔ ہم ہر سال ہمارے ہاں لاکھوں لوگ جو ہیں وہ خط غربت سے نیچے چلے جا رہے ہیں۔ مجھے اتنے دکھ ہوتے ہیں، اتنے دکھ ہوتے، کیا کر سکتے۔ 2 بیٹیوں کی ماں ہوں میں، ٹوکری بنا بنا کے بیٹیوں کو دونوں کو میں نے انٹر پڑھایا۔ بچوں کی میرے کو آئی تھی کہ میرے بچوں کو جاب مل جائے، مگر کون جاب دے گا؟ میں نے بولا کہ تم میرے ساتھ بیٹھو، کام کرو۔ اگر یہ خرچہ میرے کو پانی کے اوپر نہیں کرنا چاہیے تو میرے بچے کے کمپیوٹر پڑھاتی، انگلش لینگویج پڑھاتی، اپنے بچوں کے لیے اچھے کپڑے بناتے، بچے کو آگے ہم لوگ پڑھا سکتے تھے، مگر نہیں ہو سکتے۔ تو وہ غیر منصفانہ تقسیم کی جو میں بات کر رہی ہوں، وہ صرف پانی کی ترسیل کرنے والے اداروں کی طرف سے نہیں ہے، وہ ہم اور آپ بھی اگر غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہیں تو بھی ان لوگوں تک نہیں پہنچتا جن کو بھی ضرورت ہے، جن کا بھی حق ہے۔ پانی کو بچانے کے کئی طریقے ہوتے ہیں۔ یہ پائپ اس اوپر سے کاٹا ہوا ہے، وہاں سے اس کے ذریعے ڈرم بھر جاتا ہے۔ واشنگ مشین کا جو پائپ ہے وہ میں نے ایک ڈرم میں ڈال دیا ہوا ہے۔ صابن والا پانی ہوتا ہے، اس سے تمام گلیاں دھل جاتی ہیں۔ اگر آپ کے گھر میں اے سی ہے تو اس کا جو پائپ ہوتا ہے اس کے نیچے کوئی نہ کوئی چیز رکھ لیں۔ اے سی کا پانی نکال کے پودوں کے اندر ڈال دیا، یو پی ایس کی بیٹری میں کام آ سکتا ہے، کیونکہ یہ ڈسٹل واٹر ہے۔ جہاں جہاں سے بھی پانی بچا سکیں وہ بچانا چاہیے ہمیں۔ زیادہ متاثرہ طبقات سے تعلق رکھتے ہیں۔ عالمی ادارہ صحت کا کہنا ہے کہ پانی بچانے سے زندگی بچتی ہیں۔ کراچی کی حد تک یہ اس گھمبیر مسئلے کا ایز اے کراچی آئی ووڈ لائک ٹو ریمین آپٹمسٹک، بٹ بڑا مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ کیا آپ سوچ سکتے ہیں کہ 2.5 کروڑ کے شہر میں ایک فنکشننگ سٹی گورنمنٹ نہیں ہے؟ کرپشن ہے، مس مینجمنٹ ہے، ہم نے ایسے لوپ ہولز کریٹ کر دیے ہیں، ویسٹڈ انٹرسٹ ڈیولپ ہو گئے ہیں، اور اس طرح کی اگر انکروچمنٹس ہوتی ہیں، لینڈ یوز کی وائلیشنز ہوتی ہیں تو اس میں سب کی نالج میں رہ کے ہوتی ہیں۔ میرے خیال میں ہم کنکریٹ اور اسٹیل سے عمارتیں تعمیر کرنے کی سوچ کو تبدیل کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ ہم سب کو کاربن میں کمی کی کوشش کا حصہ بننا ہوگا۔
कराची की इमारतों की वजह से जिस कदर तपिश में इजाफा हो रहा है उसके तदारुक के लिए तकरीबन 1.5 करोड़ दरख्तों की जरूरत है। Dissipated by the urban environment. If we had proper ventilation, we had more parks, we had trees, it would make a huge difference to those that succumbed to this heat wave. कराची में हजारों एकड़ कंक्रीट की छतें हैं जो महज तपिश को अपने अंदर जज्ब कर रही हैं। अगर इन्हीं को ढांप दिया जाए इस शहर का दर्जा हरारत तब्दील हो सकता है। मैंने खुद अपने घर पर किया है। मैं ये साबित करना चाहता था कि हम अपनी सब्जी और फल के दरख्त लगा सकते हैं। ये पौधे बहुत सी तपिश खुद ही अपने अंदर जज्ब करके घर के अंदर के दर्जे हरारत को कम करने की एक वजह बनते हैं। कराची की 20% छतें भी इस तरह से सब्जे से ढांप ली जाएं, इससे शहर के अंदर दर्जे हरारत से खातिर ख्वाह कमी आ सकती है। मैं इनमें से महज 2 बाल्टी पहले से इस्तेमाल शुदा पानी की डालता हूँ। एक अच्छी जिंदगी गुजारने के लिए जो सहूलतें चाहिए वो सबको मैसर हों, एक हक के तौर पे, चैरिटी के तौर पे नहीं। हमारे कराची के लोग बहुत खुले दिल के हैं, चैरिटी बहुत है, लेकिन चैरिटी हल नहीं है हमारे मसाइल का। तो अगर उनको जो उनका हक है वो दिया जाए तो मेरे ख्याल में ये एक आइडियल शहर बन सकता है। हमें एक विजन की जरूरत है, इंक्लूसिव विजन जिसको हम कहते हैं। स्टेक होल्डर मैपिंग आप करें, कौन क्या चाह रहा है, किसकी क्या नीड है, किसके क्या डिजायर्स हैं, कौन क्या कंट्रीब्यूट कर सकता है, सबको साथ लेके हमें चलना है। और फिर साथ साथ हम अपनी कम्युनिटीज को किस तरह एम्पावर कर सकते हैं, किस तरह हम अपने आवाम को गुर्बत से निकाल सकते हैं, जिन कंडीशंस में वो रह रहे हैं उनसे निकाल सकते हैं। क्योंकि जब तक वो उसमें रहेंगे उनका वल्नरेबिलिटी का जो एक्सपोजर है, फिजिकल एक्सपोजर, और उनका जो इनहेरेंट उनके अंदर जो वल्नरेबिलिटीज हैं वो रहेंगी, और वो हमारे लिए एक टिकिंग टाइम बॉम्ब है। वक्फे से पहले आप बहुत ही खूबसूरत दस्तावेजी फिल्म देख रहे थे, माहौलियात के हवाले से थी, कराची के हवाले से थी, और इस डॉक्यूमेंट्री ने बहुत सारे सवालात जो है वो खड़े कर दिए। अली तौकीर शेख साहब हमारे साथ हैं जो कि माहिर माहौलियात हैं, और फिल्म मेकर साइरस विकर जी हैं जिन्होंने इस खूबसूरत दस्तावेजी और बहुत ही तहकीक जो है इसमें नजर आती है। इस डॉक्यूमेंट्री के जो फिल्म मेकर हैं साइरस विकर जी, वो हमारे साथ हैं। सबसे पहले अली तौकीर शेख साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। मैं आपसे सवाल ये करना चाहता हूँ कि इस डॉक्यूमेंट्री को देखने के बाद बहुत सारे सवालात खड़े हो गए। मसलन एक सवाल ये खड़ा हुआ है कि हम अकली सतह पर मसाइल को सुलझाने के हवाले से जो सलाहियत है उसमें किस कदर कमजोर हैं। दूसरा जो है एक सवाल ये खड़ा हो गया कि एम्पथी या हमदिली जिसको कहते हैं उसका किस कदर फुकदान है, और इंसानी अलमिये जो हैं वो हमारे लिए खबरों से ज्यादा अहमियत नहीं रखते। एक डॉक्यूमेंट्री देखने के बाद भी इसमें जो किरदार हैं वो एक अलमिये का शिकार हैं, लेकिन वो मेरे लिए बस ठीक है, एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म है। ये अलमिये जब तक हमारे दरवाजे पर आकर दस्तक नहीं देते तो उस वक्त तक हमें एहसास ही नहीं होता। और तीसरा जो है कि इल्म, शऊर और आगाही जो है उसकी गैर मौजूदगी की वजह से जो जहां है, गंदे नाले पे है या जिस भी जगह पे है वो वहीं पे है, उसको इदराक ही नहीं है कि अपॉर्चुनिटीज बाहर भी एग्जिस्ट करती हैं, मौके बाहर भी हैं। तो क्या मैं मतलब आप क्योंकि ये माहौलियात के माहिर हैं, तो मैंने ये सही नताइज निकाले इस डॉक्यूमेंट्री फिल्म को देखने के बाद? ये आपने बहुत सारी बातें कर दी, बहुत शुक्रिया। साइरस ने एक बड़ी प्रोबिंग किस्म की फिल्म बनाई है जी। उसने बतलाया है कि जी एट द हार्ट ऑफ हिज फिल्म जो है वो कॉन्सेप्ट है क्लाइमेट जस्टिस का, और जो आपने फरमाया है कि हमें बेहिसी है, बेहिसी तो मेरा ख्याल है इतना मजबूत लफ्ज नहीं है। मैं कहूँगा कि जी हमें लोगों की कसम पुरसी पे मज़ा आता है, हमारी पॉलिसीज जो हैं वो एंटी पुअर हैं, वो डिस्क्रिमिनेटरी हैं, और हमने किया ये है कि अगर क्लाइमेट चेंज ना भी होता तो पॉवर्टी और पॉपुलेशन डेंसिटी का जो इंटरफेस है उसकी वजह से लोग एक मिजरेबल सब ह्यूमन लेवल पे जिंदा रहते हैं। क्लाइमेट चेंज ने उनकी इनसिक्योरिटीज, पानी की, मछलियां कैच करने की, बिजली की, सिविक एडमिनिस्ट्रेशन की, कोई भी फैसिलिटी, गार्बेज की कलेक्शन की, वो इतनी बढ़ा दी हैं कि उनके लिए जिंदगी में एक उम्मीद की रमक नहीं रहती। तो जब मैं कहता हूं कि क्लाइमेट जस्टिस जो है ये एक बहुत
امپورٹنٹ کانسیپٹ ہے جس کو ہمیں انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے. جب آپ اسپرال کو اسپریڈ کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ ایکوٹی کو اگنور کر رہے ہیں اور پاورٹی کو پروموٹ کر رہے ہیں. آپ کے پاس کبھی بھی اتنے ریسورسز نہیں ہوں گے کہ آپ انفراسٹرکچر کو اسٹریچ کر سکیں. اس کا مطلب یہ ہوگا کہ بیڈ کوالٹی کے فیول کے ساتھ ایئر کوالٹی بھی خراب ہوگی, اتنی دور ڈرنکنگ واٹر بھی نہیں پہنچ سکے گا, وہاں پہ اسکول, پارک, پارکنگ لاٹس, کسی قسم کی کوئی فیسلٹیز نہیں ہوں گی, اور وہ لوگ جو ہیں دل بی ڈوم ٹو لیو ان پاورٹی. اور اس سے پہلے کہ اسٹیٹ یا سٹی گورنمنٹ وہاں تک پہنچے, کچی آبادیاں اور بن چکی ہوتی ہیں, اور وہ ساری کی ساری جو ہیں لو لائنگ ایریاز میں ہیں, تو وہ بڑی زیادہ ولنریبل ہوتی ہیں. تو معافی چاہتا ہوں, آپ نے بڑی مشکل بات چھیڑی تھی کہ اس قسم پرسیز کا, اینٹی پور پالیسیز کا ہم نے اس میں سے کوئی سبق نہیں سیکھتے. ہم نے ابھی تک کوئی کریکٹر میجرز انویژن نہیں کیے, ہم نے ایک ویژن نہیں بنایا کہ ہمارا اتنا بڑا شہر جو پورے ملک کی اکانومی چلاتا ہے اس کو ڈیولپمنٹ اینڈ گروتھ کو کیسے کرنا ہے. ایز اے فلم میکر یا صحافی کے طور پہ میں آپ سے یہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ کراچی کے حوالے سے, اور اوور آل ملک میں بہت سارے اور بھی معاملات ہیں, لیکن کراچی پرٹیکولرلی کیونکہ زیادہ ڈینس پاپولیشن ہے تو وہاں پہ یہ مسائل جو ہیں وہ بہت ہی ابھر کے سامنے آ رہے ہیں. اس کے حوالے سے کوئی صحافی یا کوئی فلم میکر جب اس طرح کے کام کرتے ہیں, ہم نے ماضی میں دیکھا ہے, تو وہاں پہ کسی نہ کسی کے کوئی انٹرسٹ ہوتے ہیں, وہ پیچھے چاہے ان کو آپ مافیا کہہ لیں, کچھ بھی کہہ لیں, اگر کوئی انکروچمنٹ کرتا ہے یا کوئی انلیگل کام کرتا ہے تو ان کے پیچھے, اور وہ پھر ایک صحافی کے لیے بھی, ایک ادیب کے لیے بھی, ایک دانشور کے لیے بھی, تو یہ بہت بڑا المیہ ہے کہ آپ بات بھی نہیں کر سکتے, آپ ذکر بھی نہیں کر سکتے, اور جبکہ دوسری طرف آپ بہت واضح پیٹرن نظر آ رہا ہے کہ یہ سب کچھ جو ہے یہ تباہی کی دہانے کی طرف جا رہا ہے. جی وقار صاحب, فرسٹ آف آل میں اپنے آپ کو فلم میکر شاید کہوں گا, اسٹوری ٹیلر کہوں گا, صحافی نہیں کہوں گا, جرنلسٹ نہیں کہوں گا, بیکاز وہ دے ڈیزرو اے لاٹ آف ریسپیکٹ فار دا کائنڈ آف ورک دے ڈو. انہوں نے اپنا مشن بنایا ہوا ہے, وہ اپنے جان پہ کھیل کے ایشوز کو ایکسپوز کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں, جو کہ شاید میں نہیں ہوں. ٹھیک ہے نا, ویری آنیسٹلی اسپیکنگ. تو میں ایک حد تک چیزوں کو پروب کروں گا اور اس میں جاؤں گا اور دکھانے کی کوشش کروں گا. میرے لیے ایز اے فلم میکر امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ایک پرابلم کو, اب دیکھیں میں نے جو اس ڈاکیومنٹری میں باتیں کی, کوئی انوکھی باتیں نہیں ہیں, یہ 1000 دفعہ پہلے باتیں ہو چکی ہیں, کافی لوگوں نے کی ہیں, میں نے شاید اس پہ تھوڑی سی جو ہے نا اپڈیٹس کی ہوئی ہوں, لیکن اس فلم کے علاوہ بہت خوبصورت فلمیں بنی ہوئی ہیں. آپ ماہرہ عمر کی فلم دیکھیں پروین رحمان کے اوپر, تو آپ کو اس پہ جو ہے نا, اس سے آپ کو کافی جو ہے نا ایک انسائٹ ملے گی کہ ہماری واٹر مافیا کیا ہے اور وہ کیا کرتی آ رہی ہے. ٹھیک ہے نا, تو ان لوگوں نے پیپل ہیو سیکریفائسڈ دیئر لائفز فار دیز ایشوز, سو آئی ول ناٹ کمپیئر مائی سیلف ٹو دیم. علی توقیر شیخ صاحب, سوری میں آپ کو, علی توقیر شیخ صاحب آپ یہ بتائیے, جس طرح ابھی سارے صاحب نے یہ بتایا ہے کہ بہت اچھی فلمز بن چکی ہیں, یہ فلم جو ہے آرکائیو کیسا بنیں گی, اور کسی وقت میں 70-80 سال بعد جب خوفناک ہم تباہی سے گزر چکے ہوں گے 100 سال بعد, تو اس کے بعد آرکائیول سے نکلیں گے کہ ہاں یہ لوگ بڑے اچھے تھے, بڑے ذہین تھے, انہوں نے بر وقت نشاندہی کی تھی, لیکن اس وقت شاید حکومت نے یا ریاست نے توجہ نہیں دی جس کی وجہ سے. تو یہ فلم کا اس کے علاوہ کوئی سگنیفیکنس ہے اس وقت, کوئی ہلچل ہے, کوئی واقعی کوئی حکومت کے حوالے سے یا ریاست کے حوالے سے ان کو اس حوالے سے کوئی آگاہی ہوتی ہے ان فلم سے؟ فلم ہے جی, یہ خوبصورت فلم ہے, اس نے بہت ایسی ڈائمینشنز ہائی لائٹ کی ہیں جو ابھی مین سٹریم کلائمیٹ چینج کی کنورسیشن نہیں ہے پاکستان میں کم از کم. سارے صاحب آخر پہ آپ کنکلوڈنگ ریمارکس دے دیجیے اس ڈاکومنٹری کے حوالے سے, اور پرٹیکولرلی اس حوالے سے کہ کمیونٹی جو ہے اس کا کس حد تک کردار, اس کو کیسے بیچ میں انوالو کیا جائے. ہم نے اسی ملک کے اندر دیکھا ہے, گلگت میں دیکھا ہے, ہنزا میں دیکھا ہے, غیزر میں دیکھا ہے کہ کمیونٹی انوالو ہوئی جانوروں کے تحفظ کے حوالے سے, تو وہاں پہ مارخور جو ہے وہ انڈینجرڈ اسپیشیز سے نکل آیا, اور بھی بہت سارے اس طرح کے ہمیں وہاں پہ ماڈل نظر آتے ہیں. تو یہاں پہ جب تک کمیونٹی نہیں ہوگی تو آپ جتنی مرضی ریگولیشنز کرتے رہیں, جو بھی کرتے رہیں, اس کا فائدہ نہیں ہوگا. تو کیسے کمیونٹی کو باشعور بنا کے اور ان معاملات کو کیسے حل کیا جا سکتا ہے؟ جی وقار صاحب, ایک کہاوت ہے, چیریٹی بگنز ایٹ ہوم. ٹھیک ہے نا, کہ آپ اپنے جو آپ کے جو دائرے میں جو کنٹرولبل چیزیں ہیں آپ ان کو اچھی طرح سے کنٹرول کریں یا اس میں کچھ ڈفرینس لے کر آئیں, تو انشاءاللہ ایک ڈفرینس جو ہے نا اس کی ریپل ایفیکٹس پھر لارج اسکیل پہ ہو جاتی ہیں. ہم اپنے طور پہ ہمیں زیادہ سینسیٹیو ہونا پڑے گا اور تھوڑا سوچنا پڑے گا کہ ہم جو ہے نا اپنی ببل سے ذرا نکل کے دیکھیں. میں نے پبلک ٹرانسپورٹ یوز کیے کراچی میں ایکسٹینسولی,
ٹھیک ہے نا, مجھے پتا ہے کہ جب شان سرکل فار انسٹنس اس کی جینٹریفیکیشن ہوئی تھی تو میرا ایک تھا کہ میں وہاں سے بس سے اتر کے پھر میں آئی یوزڈ ٹو واک اراؤنڈ, میں وہاں پہ واک کرتا تھا, بورڈ بیسن کراس کرتا تھا, پھر کہیں اور جاتا تھا, آشیانہ جاتا تھا واک کر کے. جب اس کی جینٹریفیکیشن ہوئی وہاں پہ چلنے کی کوئی جگہ نہیں رہی, آپ وہ فلائی اوور والی جگہ ہے وہاں سے کراس ہی نہیں کرتے. جو علی صاحب نے بات کی تھی, ہم جو ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں جس میں جو آپ کی ہیومن فیکٹر ہے اس کو آپ کنسیڈر ہی نہیں کر رہے ہیں, تو یہ ایک بہت بڑا پرابلم ہے. یس, بٹ ٹو کم بیک ٹو یور کوسچن کہ واٹ کین وی ڈو آن اے پرسنل لیول, فرسٹ آف آل میرے خیال سے ہمیں تھوڑا سا سینسٹیو ہونا پڑے گا, ہمیں تھوڑا سا سوچنا پڑے گا. بات کر رہے تھے کہ یار لوگ اپنے گھر میں کیوں نہیں رہتے, ان کو گھر سے باہر جانے کی اتنی فکر کیوں ہے, وہ گھر میں رہیں گے, یہ لوگ اسپریڈ کر رہے ہیں کووڈ. یہ بات جو ہے نا آپ شاید اپنے 3 یا 4 کمرے والے گھر کے اندر محل کے اندر بیٹھ کے آپ کر سکتے ہیں, لیکن جہاں ایک فیملی. سارے صاحب بالکل ہم سمجھ سکتے ہیں, اور اس ڈاکومنٹری میں آپ نے دکھایا بھی ہے کہ کس طرح لوگ مزریبل, بہت ہی عجیب و غریب حالات میں رہ رہے ہیں, ایک آدھ کمرے میں اور اندھیرا, اور وہ تمام چیزیں آپ نے ڈاکومنٹری میں دکھائی ہیں. میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں اتنی خوبصورت دستاویزی فلم بنانے پر. اس دستاویزی فلم میں جس طرح آپ نے مسائل کو اجاگر کیا, جس طرح مسائل کو دکھایا, اور کیا خوبصورت تحقیقی جو مواد ہے وہ ہمیں اس میں نظر آیا. بہت ساری ایسی چیزیں نظر آئیں جو بالکل ہمارے علم میں پہلے نہیں تھی. علی توقیر شیخ صاحب, آپ کا بہت شکریہ, آپ نے بہت ہی زبردست قسم کی آگاہی دی ماحولیات کے حوالے سے. اگلی جو کڑی ہے مام عرض کی باز گشت, اس میں جنگلات پہ بات ہوگی, جنگلات کس طرح خطرے میں ہیں ان کے حوالے سے بات ہوگی, مینگرووز کے حوالے سے بات ہوگی. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ مام عرض کی باز گشت کی جتنا بھی سلسلہ ہے, جتنی بھی کڑیاں ہیں, جتنی بھی اقساط آپ نے دیکھی ہیں, انہوں نے صرف آگاہی پیدا نہیں کی بلکہ انہوں نے ہمارے علم میں اضافہ کیا. بہت ساری ایسی چیزیں جو بالکل ہم نہیں جانتے تھے اور وہ بالکل ایک نئی تحقیق کے طور پہ سامنے آئی ہیں, اور یہ تمام جو سلسلہ ہے یہ بہت ہی زبردست ہے. اگلی جو ڈاکومنٹری ہے وہ جنگلات کے حوالے سے ہے, جنگلات کو کس طرح کے خطرات جو ہیں وہ درپیش ہیں, اور اگلی ڈاکومنٹری تک دیجیے اجازت. اللہ حافظ.